نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے اکسیر لیکوریا خاص الخاص نسخہ مرجان والا۔ اکسیر لیکوریا مرجان جو ہے وہ عورتوں کے لیے ایک خاص چیز ہے جو اس میں استعمال ہوئی ہے۔ اکسیر لیکوریا میں چکنی سپاری جو ہے وہ 4 تولہ ہے، پیپل کی راکھ 4 تولہ ہے، تباشیر 2 تولہ ہے، 7 ماشا ہے، کشتہ مرجان 9 ماشا ہے، کشتہ بیضہ مرغ 6 ماشا ہے۔ تمام ادویات کو الگ الگ پاؤڈر کر کے ایک جان کر لیں، محفوظ کر لیں۔ 4 رتی تا 1.5 ماشا صبح شام دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ عضلاتی سابق خشک سرد مزاج ہے، ہر قسم کے لیکوریے کے لیے، عورتوں کی جو امراض ہیں اس کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے۔ عورتوں کے اندر خون کی کمی ہے، کیلشیم کی کمی ہے کیونکہ اس کے اندر مرجان ہے، عورتوں کے چہرے کے اندر جو ہارمونز کی خرابی ہے، چہرے کے اوپر جو نشانات ہیں کیلشیم کی وجہ سے، اس کے لیے، لیکوریا کے لیے، کمر درد کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے اکسیر لیکوریا خاص الخاص مرجان والا۔ تیار شدہ منگوا سکتے ہیں، عورتوں کے امراض پر مکمل کورسز تیار شدہ منگوا سکتے ہیں، مردوں کے امراض پر مکمل کورسز تیار شدہ منگوا سکتے ہیں۔ پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن بذریعہ ڈاک منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم۔